بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں مفتی شفیق احمد شریفی قاضی شہ الہ آباد بڑے ہی رنج و غم اور ملال کے ساتھ یہ اطلاع دے رہا ہوں کہ ملک میں کورونا وائرس کی سنگینی کے پیش نظر لاک ڈاؤن اور کرفیو چل رہا ہے. پولیس محکمہ اسے نافذ کرانے کے لیے سختی بھی کر رہا ہے. مسجدوں میں جماعت پر پابندی بھی عائد ہو چکی ہے. خلاف ورزی کی صورت میں امام اور نمازیوں کی گرفتاری بھی سننے میں آ رہی ہے. وقت کے بڑے بڑے ڈاکٹر بھی اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ اگر ان حالات میں ذرا برابر بھی لاپرواہی کی گئی اور اس مرض کو پھیلنے سے نہ روکا گیا تو صرف ہندوستان میں کروڑوں لوگوں کی جانیں جا سکتی ہیں. اس صورت میں مساجد کے امام مؤذن اور تین چار لوگ مساجد کو آباد رکھیں, اذان دیں, جماعت قائم کریں, بقیہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں نماز ادا کریں. عذر اور بے بسی کے سبب جماعت کا وجوب ثابت ہو جاتا ہے اور جمعہ کے بدلے ظہر ادا کی جاتی ہے, لہذا امام اور مؤذن اور چار پانچ لوگ جمعہ قائم کر کے مسجدوں کو آباد رکھیں. خطبہ اور نماز جمعہ کے وقت مسجدوں کے دروازے کھلے رکھیں, اندر سے کنڈی نہ لگائیں تاکہ اذن عام کی شرط باقی رہے. باقی لوگ اپنے اپنے گھروں میں جمعہ کے بدلے ظہر تنہا تنہا پڑھیں. یہ خیال رہے کہ مساجد میں جمعہ کی نماز پوری ہونے سے پہلے گھر میں ظہر نہ پڑھیں. جب مسجد میں جمعہ ہو جائے اس کے بعد ہی گھر پر ظہر ادا کریں. مولا تعالیٰ سے دعا ہے کہ جلد ہمیں اس آزمائش سے نجات عطا فرمائے. آمین. بجائے حبیبی سید المرسلین.